سب کچھ موصول ہوئی سی توجہ کرنا حاضری کی ابتدا ہے تارا مسجد نو چھوڑیا کافی عرصہ ہو گئی چلو پتہ تے کریے نا ماشاءاللہ تو سنن والے ہو گئے نہیں کہ ادب تو سب کچھ موصول تھی سی تا گال میری فضول تھی سی ادب تو سب کچھ موصول تھی سی نہ گال میری فضول تھی سی نبی دے عشق جو سجدہ دے سے تو سجدہ او قبول تھی سی بڑی مہربانی سلامت رکھے بد ہی نہ تھا دیوڑ دی اس کس نے کی تھی دیوڑ دی اس کس نے کی تھی ماشاءاللہ بھائی فدا حسین صاحب بھی ماشاءاللہ حضور نبی کریم کی سونی محفل پر ہر محفل میں ماشاءاللہ تشریف گرا دے اللہ تعالی انہاں دی عمر دراز پر اللہ تعالی تمام یا باپ کرے ان دی خوشی نصیب کرے میں نہ کہیں کہ حق تے سچ دا اصول ہو سی نہ گال میں فضول ہو سی حق تے سچ دا اصول ہو سی حق تے سچ دا اصول ہو سی نہ گال میں فضول ہو سی اے پاکاں دے ذکر او ملے سی اللہ کو جڑا قبول ہو سی بڑی مہربانی اللہ سلامت سلامت رکھے اور میرے مرنے مقدم جناب جناب عزت امام جن کو میں سکھیا اور ہنر تے لائق کے علاوہ الحمدللہ پورے پاکستان نے ڈرائیو کر رہا ہے واہ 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 پاکستان صاحب اللہ تعالی انہی سے انہی سے اللہ تعالی انہی عمر راز کر راز کر اپ بھی تشریف فرما اگلا تقریب حاضر حاضری شروع ایک مرتبہ بلند آواز کا اگر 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 درود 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 پڑھو سارے پڑھو پڑھو پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے چلو حاضری پیش کر دیے اعتراض نہیں ایک بندہ سوال کیتا جی کہ پہلے مولوی ترے ترے گھنٹے واز کر رہے ہیں حضور دی حدیث سنے لیا نعت پڑھ دیا تے انہاں دے تے گلے نہ میرے تسا حاضر نبی نسل دے گلے کیوں لگے ویندر میں اس نو جواب دتا ہے کہ بابا ناراض نہ ہوے اس نے مل دے دیسی جوان تے دیسی کوکڑ ہے اج سارے گاٹے او کوکڑ فٹ تے اے جاندا پیو ماں دا پتے ٹھیک ہے جی گلے نہ باویں تے کیا ہوے بہرحال گزارا کر سو حضور دا ذکر کرنے انشاءاللہ ٹھیک ہے سجا چا کے درود پڑھو پڑھیے صلی اللہ سارے ماشاءاللہ سارے فصل نمے کیا حبیب اللہ درود پاک سارے مل کے پڑھو پڑھیے اللہ تو نہ
ਵੇਖਣ ਆਖਰੀ ਮਦੀ ਲਜ ਆਇਆ ਸ਼ਹਿਰ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਵੇ ਗਧਾ ਕੋ ਜੀ ਲੇਕੇ ਕਾ ਸੁਣੇ ਦੋ ਭਜਿਆ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆ ਮਦੀਨ ਤੋਂ ਸਾਹ ਪੜ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਕੀ ਅਬਲਾ ਉੱਥੋਂ ਰਜ ਆਇਆ ਮਰ ਜਾ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਬਾਲ ਤੇ ਮਚ ਸੋਹਣਾ
ਬਸ ਸੇ ਕਿਸੇ ਕਦੋਂ ਕਰ ਜਾਵਾ ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਨਾਲ ਹਜਵਾ ਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਚ ਦਾ ਮੇਚ ਦਾ ਮਰ ਜਾਵਾ ਸੋਣੀ ਦੁਆ ਉਹਦੇ ਵਾਂਗ ਅਖੀਰ ਉਹ ਮੂੰਹ ਸੁਹਣਾ ਬਸ ਦੇਖ ਦੇ ਕਦੋਂ ਮਰ ਜਾਵਾ ਅੱਲਾਹ ਸਭ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹਸਮੈਨ ਤਲਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਸਹੀ ਜਿੰਦਾ ਮੌਲਾ